أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں۔ قرآن کریم کی یہ آیات کریمہ ناظرین جو ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں، اس میں اللہ رب العالمین ایک شہر کا بیان فرما رہا ہے جو بے نظیر اور بے مثال شہر تھا۔ الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التی لم یخلق مثلها فی البلاد۔ یہ پارہ تیسواں اور سورہ فجر کی چھٹی آیات سے، اس کا چھٹی آیت کریمہ سے اس کا بیان ہے۔ کیا تم نے نہ دیکھا تمہارے رب نے عاد کے ساتھ کیا کیا، وہ ارم حد سے زیادہ طول والے اور کہ ان جیسا شہروں میں پیدا نہ ہوا۔ وثمود الذین جابوا الصخر بالواد، اور ثمود جنہوں نے وادی میں پتھر کی چٹانیں کاٹی۔ اور فرعون ذی الاوتاد، اور فرعون کے جو سخت سزائیں دیا کرتا، میخوں والی سزائیں دیا کرتا۔ الذین طغوا فی البلاد، کہ جنہوں نے شہروں میں سرکشی کی۔ ناظرین اب یہ جو بیان ہے یہ کس چیز کا بیان ہے؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد، اس سے مراد کہتے ہیں کہ ان کے قد بڑے دراز تھے اور انہیں عاد ارم اور عاد اولا بھی کہا جاتا ہے۔ عاد اولا یہود علیہ السلام کی قوم تھی، عاد ثانی یہ صالح علیہ السلام کی قوم تھی، اور مقصود اس سے اہل مکہ کو خوف دلانا ہے کہ عاد اولا جن کی عمریں بہت زیادہ تھیں، قد بہت طویل تھے اور انتہائی طاقتور تھے، انہیں اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا۔ تو فرمایا کہ کافر اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہیں اور عذاب الہی سے بے خوف کیوں ہیں؟ زور قوت اور طول قامت میں عاد کے بیٹوں میں سے شداد بھی ہے جس نے دنیا پر بادشاہت کی اور تمام بادشاہ اس کے مطیع ہو گئے۔ اس نے جنت کا ذکر سن کر براہ سرکشی دنیا میں جنت بنانی چاہیے اور اس ارادے سے ایک عظیم بڑا شہر بنایا جس کے محل سونے چاندی کی اینٹوں سے تعمیر کیے گئے اور زبرجد اور یاقوت کے ستون اس کی عمارتوں میں نصب کیے گئے اور ایسے ہی فرش مکانوں اور رستوں میں بنائے گئے۔ سنگریزوں کی جگہ آبدار موتی بچھائے گئے، ہر محل کے گرد جواہرات پر نہریں جاری کی گئیں، قسم قسم کے درخت اور تزئین و آرائش کے لیے وہاں پر ناظرین لگائے گئے۔ جب یہ شہر مکمل ہوا اور شداد سے اس کے کارندوں نے کہا کہ حضور آئیے، آپ کی زمین میں جنت بن چکی ہے، تو شداد بادشاہ اپنے سٹاف کے ساتھ اس کی طرف روانہ ہوا۔ کہتے ہیں کہ جب ایک منزل فاصلہ باقی رہا تو آسمان سے ایک ہولناک آواز آئی جس سے اللہ رب العالمین نے ان سب کو ہلاک کر دیا۔ اور یہ بھی روایت ہے کہ شداد جب اپنی جنت کے دروازے پر پہنچا اور اپنے گھوڑے سے، اپنی شاہی سواری سے نیچے اترنے لگا تو ایک پاؤں اس کا سواری پر تھا اور دوسرا پاؤں اترنے کو تھا، زمین سے قریب تھا۔ ایک آنے والا آیا اور اس نے کہا کہ میں تمہارے پاس آیا ہوں۔ کہا تو کون ہے؟ کہا میں وہ ہوں کہ جو آتا ہوں تو واپس اپنے مقصد کے بغیر نہیں جاتا۔ پھر کہا کہ میں ملک الموت ہوں۔ شداد نے کہا کہ ملک الموت مجھے کچھ مہلت دے دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت تو دیکھ سکوں۔ تو فرمایا کہ نہیں، مہلت تجھے نہیں ملے گی۔ اور پھر اس کے بعد جب ناظرین وہ مرا، اس حال میں مرا
कि उसका एक पांव सवारी के ऊपर था और दूसरा पांव उतरने में जमीन से करीब था और इसी हाल में उसकी मौत वाकई हुई। हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला के अहद में अब्दुल्ला बिन कलाबा नाजिन सहराए अदन में अपने घुमे हुए ऊंट को तलाश करते हुए उस शहर में पहुंचे, उसकी तमाम जेबो जीनत देखी, कोई रहने वाला बसने वाला ना पाया तो थोड़े से जवाहरात वहां से लेकर जब आए और अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला को खबर दी, उन्होंने पूरा हाल दरियाफ्त किया, तमाम किस्सा उन्होंने सुनाया अब्दुल्ला बिन कलाबा ने। मुआविया रदी अल्लाह तआला ने काब बिन अहबार को बुलाकर दरियाफ्त किया कि क्या दुनिया में कोई ऐसा शहर है कि जिसका जिक्र कुरान करीम में आया है। तो उसने बताया, उन्होंने बताया कि यह शहर शद्दाद बिन आद ने बनाया था, वो सब अजाब इलाही से हलाक हो गए, उनमें से कोई बाकी ना रहा। आपके ज़माने में एक मुसलमान जो है वो जो कसीरुल कामत होगा यानी जिसका कद छोटा होगा, जिसकी अबरू पर एक तिल होगा, अपने ऊंट की तलाश में वहाँ पर दाखिल होगा। और नाज़िन अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला ने जब अब्दुल्ला बिन कलाबा को देखा तो काब बिन अहबार ने जो उनका गेटअप बताया था, जो उनकी अलामत बताई थी, वही अब्दुल्ला बिन कलाबा रदी अल्लाह तआला थे जो वहाँ पर दाखिल हुए थे। आज भी इराक में नाज़िन इसके कई आसार, कुछ आसार मौजूद हैं, लेकिन ये एक इबरत का मकाम है कि जिसने ज़मीन पर जन्नत बनाई थी अल्लाह के मुकाबले में वो अपनी जन्नत देख भी न सका और फिर मौत से हमकिनार हुआ। अल्लाह तबारक व तआला नाज़िन हमें अपनी कुदरत कामिला पर यकीन रखने के साथ उसके अहकाम पर अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए और हमें तवाज़ु इख्तियार फरमाए, हमें तकब्बुर से, गुरूर से महफूज़ मामून फरमाए।